वैसे क्या कहेंगी अगर आप मरीम नवाज से मिली तो क्या कहेंगी, वो गुस्सा ही ना हो जाए? मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। देखने वाले आपको ही मरीम नवाज कहते हैं और मुझे भी मरीम नवाज कहते हैं, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। जो लोग रोडों पे अभी भी दाता दरबार के सामने जाओ बुर्के पहन के लड़के खड़े होते हैं, गलत काम के लिए फाशी फैला रहे हैं, वो चीज़ उन्होंने रोकी नहीं है। हालांकि इस पे मैं हज़ारों इंटरव्यू दे चुकी हूँ कि रोडों पे जो गलत काम हो रहे हैं हर स्टॉप पे हो। IG पंजाब से भी मिल चुके हैं, लेकिन ये काम खत्म उन्होंने नहीं करवाया। आपको पता है मैं दरबार के सामने रहती हूँ, अगर मैंने कहीं आना जाना तो इधर गाड़ी का रास्ता नहीं है, बाहर मेन पे खड़ा होना पड़ता है। तो जब मेन पे जाते हैं तो काफ़ी लोग तंग करते हैं, कोई रेट पूछेगा, कोई साथ लेके जाने का कहेगा, कोई पूछेगा आप कहाँ रहते हो, कोई नंबर मांगेगा। तो उन लोगों की वजह से हम बहुत ज़्यादा जलील होते हैं और गुस्सा आता है। कभी कोई फैमिली साथ हो, मेहमान साथ हो, तो कितनी शर्मिंदगी वाली बात होती है। और हर स्टॉप पे हर जगह पे ये हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान राना नवीद और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन डिजिटल। नाज़रीन, इस टाइम जो आप हमारे सामने बैठी देख रहे हैं, आप भी घबरा गए होंगे, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सुकून वैसे भी सिर्फ कब्र में ही है। और हमारे साथ जो मौजूद हैं, एंड्रॉयड वर्जन है मरीम नवाज़ का। और ये भी बताता चलूँ कि इनका मदरबोर्ड चेंज है, लेकिन बहुत ज़्यादा रिज़ेम्बलेंस है इनकी मरीम नवाज़ साहिबा में। और ये कहते भी, मशहूर भी मरीम नवाज़ के नाम से। जब आप मोहल्ले में आएँ तो इनको लोग मरीम नवाज़ ही कहते हैं। आप इधर जाके पूछें कि मरीम नवाज़ का घर कहाँ है, तो फौरी तौर पे आपको इनके पास लेकर आ जाएँगे। सहरिश बिलोच हमारे साथ मौजूद हैं। और मज़े की बात ये है कि वज़ीर आला बनने के बाद, मरीम नवाज़ साहिबा जब वज़ीर आला पंजाब बनी, उसके बाद इन्होंने अपने जो फ़ंक्शंस हैं, उनको ही चेंज कर डाला। वो कैसे चेंज कर डाला, इनकी ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? शुक्र अल्लाह का, मैं ठीक हूँ। क्या राज़ है इतनी खूबसूरती का? ये कहाँ से मरियम नवाज़ साहिबा से कहाँ से ताल्लुक़ हो गया? जी, हमें तो अल्लाह ताला ने बनाया है और शक्ल मिलती है और ताल्लुक़ तो नहीं अभी तक। हुँ, मरियम जी, साहिबा से अभी तक मिलना हुआ? मिलना तो नहीं हुआ, वैसे वीडियोज़ तो हज़ारों की तादाद में पहुँच चुकी हैं हुँ, और वायरल भी बहुत ज़्यादा हुई हैं, हुँ। लेकिन अभी तक मुलाकात नहीं हुई। कैसा महसूस हो रहा है वज़ीर आला बनने के बाद? खुशी होती है, वज़ीर आला तो नहीं हूँ, लेकिन जब मरियम के नाम से लोग बुलाते हैं तो खुशी तो होती है। अच्छा, जी। अब वज़ीर आला बनने के बाद जब से मरियम नवाज़ साहिबा वज़ीर आला बनी हैं, तो आपके काम में भी कुछ चेंजिंग आई है? रमज़ान नज़दीक था, कुछ फंक्शन किए हैं, लेकिन वो फ़ीस नहीं है मेरी, आधी कीमत में कर रही हूँ। आधी कीमत पे करने की वजह? वजह यही है कि खुशी है हमें और ये भी उम्मीद है हो सकता है हमें मरीम नवाज़ साहबा मिलें हुँ, और हमारे हेल्प पे कुछ रहम कर दें। हुँ, तो इस वजह से जैसा कि आपने देखा होगा मेरी काफ़ी वीडियोज़, जब मियाँ साहब आ रहे थे, मैंने 25 ढोल वाले बुक करवाए, गाड़ियाँ हुँ, बुक करवाई, फूल ज़्यादा बुक करवाए, लंगर बाँटे, इतने ज़्यादा खर्चे किए। फिर जब हमज़ा शहबाज साहब इधर आए थे, इधर अंदरून में, तो उस टाइम भी काफ़ी ज़्यादा मेरा खर्चा हुआ। फिर जब इलेक्शन जीत गए तो वो भी आपने वीडियोज़ देखी होंगी, काफ़ी दरबारों में मैंने लंगर बाँटा है और फूल वगैरह, मिठाई, काफ़ी ज़्यादा मैंने खर्चा किया है। ये अपनी अभी मदद तक आपके तहत अपने पल्ले से किया है? जी, अभी तक भी कर रही हूँ, लेकिन इतना मैंने खर्चा उनके नामों पे कर लिया है, नून लीग के नाम पे, कि मैं अभी रेंट पे रहती हूँ, तो इसके रेंट मेरे पास नहीं बचा कि ओए मैं इसका होए! रेंट दे दूँ। तो फिर ये तो आपने इतना खर्चा करने से पहले सोचना चाहिए था। क्या किसी ने उम्मीद दिलाई थी कि रिटर्न हो जाएगा? जी, ये तो उनको सोचना चाहिए कि एक इंसान इतना उनके लिए कर रहा है, अपनी जान कुर्बान कर रहे हैं, तो उन्होंने अभी तक मुलाकात की, कभी उन्होंने कोई वीडियोज़ मसलन होती है, जैसा कि आप इंटरव्यू ले रहे हैं, तो इंटरव्यू तो देखते होंगे, लेकिन हुँ। अगर वो राब्ता करना चाहें तो आपके इंटरव्यू में आपका नंबर आ रहा होगा, तो राब्ता कर सकते हैं, लेकिन अभी तक कोई राब्ता हुआ नहीं है। वैसे क्या कहेंगी अगर आप मरीम नवाज़ से मिलीं, तो क्या कहेंगी, वो गुस्सा ही ना हो जाए? वो तो उनको पता है, मैं वैसे कहती हूँ, आप ही मरियम जी देखें, आपको भी अल्लाह ताला ने बनाया और मुझे भी अल्लाह ताला ने बनाया, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। अगर आप मुझे मिलती हैं, मैं खुश होके जाऊँ कि आप मुझे मिलने के लिए बुला रही हैं, या कोई गिफ्ट सरप्राइज़ मुझे मिलने वाला है, ये ना हो तो मैं शहीद हो जाऊँ। लेकिन मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। देखने वाले आपको ही मरीम नवाज़ कहते हैं और मुझे भी मरीम नवाज़ कहते हैं, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। अच्छा, मुझे ये बताएँ कि जब आप जलसे में गईं या जी। आपने मियाँ साहब के आने पे इतनी देगे बनाई, 25 ढोल, तो आप फ्रंट सीट पे तो होंगी ना? आगे-आगे तो होंगी। तो जी, वहाँ देखें, मैं जलसे के अंदर नहीं गई थी, हुँ, क्योंकि लेने के लिए तो मुझे काफ़ी यूट्यूबर, मीडिया वाले, काफ़ी अवाम भी थी मेरे साथ लेके जाने के लिए। लेकिन मुझे ये था कि मैं अगर उधर चली जाती हूँ इतने ज़्यादा रश में, तो हो सकता है वो मुझे स्टेज पे ना जाने दें, तो जाते हुए तो मरीम नवाज़ बन के जाती और वापसी पे आयशा अकरम बन जाती, तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। नहीं तो ये भी तो हो सकता था कि वापसी में आप बशीर भाई बन जाती। पता नहीं, अभी ये तो अवाम का फैसला था। हाँ, तो वैसे क्या लगता है मरियम साहिबा से अगर आपकी ज़िंदगी में कभी मुलाकात हुई, तो आपका दिल क्या कहता है? वो क्या कहेंगी आपको? मुझे तो सिर्फ़ मिलने का शौक है और मुझे कोई लालच या कोई उम्मीद नहीं है।
کیونکہ انہوں نے وزیر اعلیٰ بنتے ہی کافی کام جو ہے غلط کر لیے ہیں ہماری کمیونٹی کے لیے. کیا کیا کچھ غلط کر دیا؟ غلط یہ کیا ہے کہ اگر وہ میرا انٹرویو دیکھ رہی ہیں تو غور سے سننا. دیکھیں جو لوگ روڈوں پہ ابھی بھی داتا دربار کے سامنے جاؤ برقعے پہن کے لڑکے کھڑے ہوتے ہیں غلط کام کے لیے فحاشی پھیلا رہے ہیں, وہ چیز انہوں نے روکی نہیں ہے. حالانکہ اس پہ میں ہزاروں انٹرویو دے چکی ہوں کہ روڈوں پہ جو غلط کام ہو رہے ہیں ہر اسٹاپ پہ ہو رہا ہے. آئی جی پنجاب سے بھی مل چکے ہیں لیکن یہ کام ختم انہوں نے نہیں کروایا. تو ابھی انہوں نے قانون نکالا ہے کہ جو پنجاب میں بھیک مانگنے والے ہیں بھکاری ہیں ان کو پکڑیں اور ان کے اوپر FIR دیں. اور یہ انہوں نے غلط فیصلہ کیا ہے میرے حساب سے کہ جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں مثلاً کہ غلط کاموں پہ نہیں لگتے, وہ اپنی روزی روٹی کماتے ہیں. حالانکہ جہاں جہاں بھی ہم لوگ رہتے ہیں تو اپنے مکان نہیں ہوتے, کرائے پہ رہتے ہیں, تو کرایہ بھی دینا ہوتے ہے, کھانا پینا بھی ہوتا ہے, اپنے اخراجات اس طرح پورے ہوتے ہیں. کافی لوگ ایسے ہیں جو فنکشن جن کو نہیں ملتے تو وہ بھیک مانگ کے اپنا گزارا کرتے ہیں کیونکہ ان کو کوئی سرکاری فنڈ وظیفہ تو نہیں ملتا. لیکن انہوں نے ابھی قانون نکالا کہ یہ جو لوگ بھیک مانگتے ہیں ان کو پکڑا جائے اور قانونی کارروائی کیجیے. یہ غلط فیصلہ ہے. یہ نہ ہو کہ وہ مجبور ہو کے جو بھیک مانگتے تھے وہ مجبور ہو کے وہ بھی روڈوں پہ رات کو غلط کام کریں, وہ ان کے لیے برداشت ہو جائے گا اور بھیک مانگنا ان سے برداشت نہیں ہوگا. اتنی بڑی کمیونٹی ہے آپ لوگوں کی اور آپ اپنی کمیونٹی کی مریم نواز ہیں اور آپ وہ کمیونٹی کو جمع کر کے خود الیکشن لڑو, خود جا کے پارلیمنٹ میں بیٹھ جاؤ. جی ابھی تو گزر گیا, اگلی الیکشن پہ اگر میری زندگی رہی تو میں ضرور لڑوں گی الیکشن. ابھی بھی کوشش کی تھی لیکن کچھ پرابلم تھے اور مالی حالات اتنے نہیں تھے جو میں کروں. سننے میں آیا کہ آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ جو مخصوص نشستیں ہیں مریم صاحبہ سے آپ نے کہا کہ وہ اس میں بھی مجھے حصہ دیا جائے. کہا ہے لیکن ابھی دیکھو ابھی وہ تو ملاقات نہیں کر رہی, باقی بات میں تو بات کی ہے نا. اچھا, مخصوص نشست اگر آپ کو مل جاتی ہے جی مخصوص نشست پہ بیٹھ کے آپ کیا کریں گے؟ جی میری تو ایک ہی خواہش ہے کہ یہ جو ہماری کمیونٹی میں شادی شدہ لوگ انٹر ہو کے ہمارے لوگوں کو بیچتے ہیں فروخت کرتے ہیں, یہ چیز بند کروانی ہے. اور جو روڈوں پہ غلط کام کر رہے ہیں ایڈس کی بیماری پھیلا رہے ہیں اور فحاشی پھیلا رہے ہیں, یہ چیز ہم نے ختم کرنی ہے. اور اپنی کمیونٹی کے جو لوگ ہیں جو اصل خواجہ اثر ہے ان کے لیے میں نے ترقیات کام کروانے, ان کو کاروبار کروانے. نہ کوئی فنکشن کرے گا نہ کوئی بھیک مانگے گا, وہ اچھے کام کریں گے اور اپنے کاروبار کریں گے. میری تو یہی خواہش ہے. اصل اور نقلی خواجہ سرا کی پہچان کیسے ہوگی؟ جو اصل خواجہ سرا ہوں گے یا تو فنکشن کریں گے یا بھیک مانگنے چلے جائیں گے, وہ روڈوں پہ کھڑے نہیں ہوں گے اور نقلی بال لگا لینے رات کو روڈوں پہ زنا کرنے فحاشی پھیلانی. چھوٹے چھوٹے بچے بھی آج کل خراب ہو رہے ہیں اور ان لوگوں کی وجہ سے ہماری عزت میں بہت فرق پڑتا ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میں دربار کے سامنے رہتی ہوں, اگر میں نے کہیں آنا جانا تو ادھر گاڑی کا راستہ نہیں ہے, باہر مین پہ کھڑا ہونا پڑتا ہے. تو جب مین پہ جاتی ہیں تو کافی لوگ تنگ کرتے ہیں, کوئی ریٹ پوچھے گا, کوئی ساتھ لے کے جانے کا کہے گا, کوئی پوچھے گا آپ کہاں رہتے ہو, کوئی نمبر مانگے گا. تو ان لوگوں کی وجہ سے ہم بہت زیادہ ذلیل ہوتے ہیں اور غصہ آتا ہے. کبھی کوئی فیملی ساتھ ہو, مہمان ساتھ ہو تو کتنی شرمندگی والی بات ہوتی ہے. اور ہر اسٹاپ پہ ہر جگہ پہ یہ ہو چکا ہے. آئی جی پنجاب سے حالانکہ ہم مل چکے ہیں اسی چیز کے بارے میں کہ خرید و فروخت جو کرتے ہیں گاؤں سے لوگ آ کے شہروں میں یہ کام کر رہے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں ہمیں بیچ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو روڈوں پہ فحاشی پھیلا رہی ہیں, یہ دونوں چیزیں بند کی جائیں, لیکن ابھی تک کوئی ایکشن لیا نہیں ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ سب کچھ تو چلتا رہے گا ساتھ ساتھ. جی مجھے بتائیں کہ مریم نواز صاحبہ کو جو پرسنلی کوئی پیغام دینا چاہتی ہوں جس میں 1 to 1 ملاقات ہو, اور مریم نواز صاحبہ سے کیا کیا کچھ کہیں گی؟ جی ان کو یہی کہوں گی مجھے کوئی عہدہ ملے تاکہ میں یہ چیز جو کہہ رہی ہوں یہ ختم کروا لوں بس. تو یہ بتائیں کہ یہ کب سے احساس ہونا شروع ہوا کہ مریم نواز سے میری شکل ملتی ہے, اور کس نے سب سے پہلے یہ نام ڈالا ہے, اور آپ کو کس نے بتایا کہ یار یہ تو مریم نواز لگتی ہے؟ جی کافی دیر سے لوگ مجھے کہتے تھے, بہرحال تو میں ابھی ہوئی ہوں, لیکن کافی دیر سے مجھے لوگ چھیڑتے تھے اور چھیڑتے تھے کہ جب بھی باہر جاتی ہوں بازار میں یا کہیں پہ تو لوگ کہتے تھے کہ مریم کے پاپا چور ہیں, اس طرح کر کے بلاتے تھے. آیا. اچھا, مجھے ایک اور بات کا جواب دیں, کتنا آپ کا ریٹ ہے فنکشن کا؟ فنکشن کا تو مختلف ہوتے ہیں, جیسا کہ لاہور ہے اور لاہور کے باہر جانا ہے, پھر جس طرح جتنے لوگ ہوں گے وہ حساب لگانا ہوتا ہے کہ کرایہ خرچہ میک اپ وغیرہ نکل جائے. کافی اکثر فنکشن ایسے بھی آ جاتے ہیں, فنکشن پہ جاتے ہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے تو فنکشن ہوتا نہیں ہے, واپس آنا پڑتا ہے, تو اتنی ہم فیس لے لیتے ہیں کہ ہم ادھر پہنچ کے پھر واپس ان کے خرچے پہ واپس آ سکیں. بھائی بالفرض اب آپ نے اپنا ریٹ گرا دیا ہے, جی تو کتنا ریٹ پہلے آپ نے فکس کیا ہوا ہے لاہور کا جو گرا دیا ہے؟ لاہور میں 25-30 تک ہو جاتا تھا مثلاً بکنگ, باقی جو ہے ادھر ہمارا نصیب ہوتا ہے کم زیادہ جو بھی نصیب میں ہے. تو ابھی لاہور میں نے تو سوچا اگر لاہور میں فنکشن ہوگا تو میں 30 سے لے کے ابھی 10 تک آ گئی ہوں.
تو اس سے آپ کو فائدہ کیا ہے, نقصان ہے فائدہ آپ کوئی کا؟ بھی نہیں ہے. مجھے خوشی ہے کہ مریم صاحبہ وزیر اعلیٰ بن چکی ہیں اور انشاءاللہ میں امید رکھتی ہوں ہمارے لیے کچھ اچھا سوچیں گی. ابھی تک تو ان کے پاس ٹائم تو نہیں ہے. وزیر اعلیٰ تو وہ بنی ہے, آپ کو کیا فائدہ ہے؟ میں ان کی ہم شکل ہوں, میں خود اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ سمجھ رہی ہوں نا. سمجھ اچھا کوشش کیوں نہیں کرتے آپ؟ اچھا, یعنی کہ آپ خود وزیر اعلیٰ سمجھ رہی ہیں اپنے آپ کو کیونکہ آپ کی ہاں شکل ملتی ہے. شکل ملتی ہے, اس لیے میں اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ سمجھ رہی ہوں اور غریبوں پہ رحم کر رہی ہوں. جتنے جو میرے پاس تھا میں ان کی ڈسکاؤنٹ کر رہی ہوں اور ان کے مثلا کہ رعایت کر رہی ہوں کہ میرا اور تو کاروبار یا کوئی فنڈ وغیرہ ایسی چیز نہیں تھی. صرف میرے پاس فنکشن تھے اور فنکشن میں جاتی تھی تو میں کہہ رہی ہوں 30 لیتی تھی, ابھی 10 لوں گی, 2 پوائنٹ جو ہوتا ہے وہ ڈسکاؤنٹ. واہ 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 واہ. اچھا مجھے یہ بھی بتاتی چلیں آپ کہ اب یہ تو ہو گیا ہے, جی تو وہ تو پی ٹی آئی والوں کے ویری ہوئی ہوئی ہیں, آپ بھی ہوئی ہوئی ہیں؟ نہیں دیکھیں, میں تو کسی سیاسی بات نہیں کر سکتی کیونکہ وہ تو ایک ماشاءاللہ اتنی بڑی لیڈر ہے. ہم ایک عام انسان ہے, ہر جگہ پہ جانا ہوتا ہے. یہ نہ ہو کہ مجھے پی ٹی آئی والے فنکشن پہ بلا کے شہید کر دیں. میں کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتی. ناظرین آپ نے سہرش بلوچ کی گفتگو سنی. سہرش بلوچ عرف مریم نواز کی گفتگو آپ نے سنی ہے. یہ کہتی ہیں مریم نواز سے ملنا چاہتی ہیں اور مجھے ایسا لگتا ہے وہ وزیر اعلیٰ نہیں, میں وزیر اعلیٰ بنی ہوں. اور وہ کہتی ہیں کہ میں اب جب وزیر اعلیٰ وہ بن گئی ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ وہ جیسے اچھے کام کر رہی ہیں میں بھی لوگوں کے ایسے ہی کام آؤں. کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے, آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے. اپنے میزبان رانا نوید کو اجازت دیں, اس امید کے ساتھ کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے. اللہ حافظ.